अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो प्यारे बच्चों, आज हम जो क्लास पढ़ने जा रहे हैं वो क्लास 10th का सब्जेक्ट जियोग्राफ़ी। टॉपिक जो है वो है आपका चैप्टर 3 यानी वाटर रिसोर्सेस। तो जो यानी वाटर रिसोर्स जो इस चैप्टर के बारे में जो हमने पढ़ना है वो है पहले वाटर रिसोर्स क्या क्या है, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर यानी हम जो टोटल अर्थ में वाटर है वो कितनी अवेलेबल है, और जो इसमें से फ्रेश वाटर है वो कितना अवेलेबल है। इसके अलावा हमें स्कैरसिटी ऑफ वाटर पढ़ना है कि जो स्कैरसिटी वाटर की स्कैरसिटी है यानी कमी है वो कैसे है, और फिर इसके सॉल्यूशंस की तरफ जा रहा है कि जो हमें जो वाटर यानी स्कैरसिटी हो रही है इसका सॉल्यूशन, इसका समाधान हम कैसे करेंगे। यानी ऐसे कुछ स्टेप्स उठाएंगे जिनसे हम वाटर को यानी फ्रेश वाटर को बचा सकते हैं। तो देखो, सबसे पहले जो यहाँ क्वाइट लिखा गया है, वाटर वाटर एवरीवेयर नॉट ड्रॉप टू ड्रिंक। ये कहते हैं कि हर जगह तो पानी मौजूद है लेकिन पीने के लिए एक कतरा भी नहीं है। इसके मतलब ये है कि हमारे पास वाटर है, उसकी फ्रेश वाटर है, उसकी स्कैरसिटी हो रही है, उसकी कमी हो रही है। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो वाटर रिसोर्सेस है, वाटर जो रिसोर्स है यानी पानी जो है ये हमें कहाँ कहाँ से मिलता है। पानी के यानी सोर्सेज जो है वह यानी हमें पानी जो नदी नालों से मिलता है ना, इस तरह जो रिजर्वायर्स हैं, इसी तरह जो यानी हमें पानी ओशंस में भी मिलता है, बड़े समुद्रों में, सीज में, दरियाओं से मिलता है, नदी नालों से मिलता है, जो पॉन्ड्स हैं, है ना। यानी ये तो सोर्सेस है, वाटर सोर्सेस है, यानी इन चीज़ों से हमें वाटर मिलता है। तो अगर हम देखेंगे जो दुनिया में जो अर्थ है ना, इसमें जो 3/4 है यानी 3/4 वो यानी अर्थ का जो 3/4 है वो वाटर से कवर है, वो यानी पानी से ढका हुआ है। और इस जो 1/4 है वो खाली लैंड है, यानी 3/4 क्या है वो वाटर है, 3/4 है। इसीलिए इसको अर्थ को कहा गया है ब्लू प्लैनेट। यानी यहाँ सबसे ज़्यादा जो पानी है ना 75% तकरीबन, यानी 71% जो है ना वो वाटर अवेलेबल है, बाकी 29% जो वो लैंड है जो आपने ऑलरेडी पढ़ा है। तो अगर हम देखेंगे, हाँ, अगर हमने देखा कि 71% वाटर अवेलेबल है यहाँ, अगर अस इन 71% को अगर हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे पहले इसको, तो 100 में से इसको देखो, 100 में इसमें से जो 96.5% है, 100 में से 96.5% वो ओशन वाटर है। यानी ओशन वाटर जो आपका था वो साल्टेड वाटर होता है, इसलिए उसको हम डोमेस्टिक यूज़ में नहीं ला सकते। तो जो टोटल वाटर है 71%, अगर इसकी हम डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे तो इसमें जो 96% यानी इसको अगर 100% में मानेंगे तो 96.5% ओशन वाटर है जो डोमेस्टिक यूज़ को हम डोमेस्टिक यूज़ में नहीं ला सकते। तो फिर हाँ हाँ तो फिर और हाँ, जो फिर यानी जो बचा हुआ यानी फ्रेश वाटर हमारे पास अवेलेबल है वो खाली है 2.5%। अगर हम फिर जो फ्रेश वाटर है अगर हम इसकी फिर डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, फ्रेश वाटर की डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे तो इसमें से यानी 2.5% है, अगर इसको हम 100 में से डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे तो इसमें यानी फ्रेश वाटर में 68.70% है वो किस फॉर्म में है, वो या तो आइस शीट की फॉर्म में या ग्लेशियर्स की फॉर्म में, जैसे ग्रीनलैंड है ना वगैरह। यानी ज़्यादातर पानी फ्रेश वाटर में से जो 68.7% है, जो यानी हमारे पास जो टोटल अवेलेबल है 2.5% फ्रेश वाटर, इसमें अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे तो इसमें जो 68.7% वो किस फॉर्म में है, आइस शीट की फॉर्म में, ग्लेशियर्स ग्रीनलैंड वगैरह की फॉर्म में है। फिर इसके अलावा ग्राउंड वाटर जो है वो 30% है, 30% है। तो फिर बचा हुआ क्या है, तो फिर जो हमारे पास सरफेस वाटर है, जो फिर जो बचा हुआ पानी है वो तकरीबन लेस देन 1%, यानी 1% हम मानेंगे, 1% है,
یعنی ہمارے پاس پھر 1% بچتا ہے سارے اگر ہم اس فریش واٹر کی ڈسٹریبیوشن کریں گے 68.5 آئس شیٹ کی فارم میں یا گلیشیئرس وغیرہ کی فارم میں ہے، گراؤنڈ واٹر کی فارم میں پھر یعنی 30% ہے، تو پھر یعنی جو یعنی 1.1% جو ہے وہ سرفیس واٹر کی یعنی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے فریش واٹر. تو ہمارے پاس فریش واٹر جو ہے ڈرنکنگ کے لیے وہ تھا کہ 1% ہے اس میں سے. تو یہ ہے ٹوٹل ہم نے ورلڈ کی اب بات کی ہے جو واٹر کی. اب ہم انڈیا کی طرف جائیں گے کہ انڈیا میں واٹر کی کیا حالت ہے. تو پہلے ہم دیکھیں گے انڈیا ریسیوز 4% پریسیپیٹیشن. کہ دنیا میں ہے نا کہتا ہے کہ جو ہندوستان ہے وہ خالی دنیا میں سے خالی 4% جو ہے بارش ریسیو کرتا ہے. تو پھر بارش ریسیو کرتا ہے. اب ہم دیکھیں گے جو سکیرسٹی آف واٹر ہے یعنی پانی کی جو قلت ہے اس کے کیا وجوہات ہیں، اس کے کیا ریزنز ہیں یا اس کے کیا کازز ہیں. یعنی جو ہمارے پاس واٹر کی سکیرسٹی ہے اس کے کیا یعنی کن چیزوں کے ذریعے ہمارے یعنی واٹر سکیرسٹی ہو رہی ہے. تو کچھ ریزنز ہیں. ایک ریزن ہے اوور پاپولیشن، یعنی پاپولیشن جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور ان کی جو واٹر کی ڈیمانڈ ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. تو یہ ایک ریزن ہے جس سے واٹر کی سکیرسٹی ہو رہی ہے. دوسرا چیز ہے انکریزنگ آف بزنس ایکٹیویٹیز. جو ہماری جو بزنس ایکٹیویٹیز ہے وہ بھی بڑھتی جا رہی ہے تو اس سے بھی واٹر کی سکیرسٹی ہو رہی ہے. تو اس کے علاوہ ایکسیسو یوز آف واٹر. تو ہم جو واٹر ہے نا اس کا جو زیادہ استعمال کرتے ہیں، اس کا ہم جو زیادہ ایکسیسو یوز کریں یعنی جتنا ہمیں پانی چاہیے تھا اسے زیادہ یوز کرتے ہیں، تو اس کو ہم کہتے ہیں ایکسیسو یوز. اس کے ذریعے بھی واٹر کی سکیرسٹی ہو رہی ہے. یعنی یہ بھی ایک ریزن ہے جس سے واٹر کی سکیرسٹی ہو رہی ہے، جس سے واٹر یعنی فریش واٹر یعنی واٹر کی کمی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ انٹینسیو انڈسٹریلائزیشن. تو ہم نے زیادہ تر آج دیکھے گا نا انڈسٹریلائزیشن جو ماڈرن ورلڈ ہے وہ زیادہ تر انڈسٹریلائزیشن کی طرف گیا ہے. تو اس میں سے جو واٹر ہے وہ بھی یعنی اس میں ہم واٹر زیادہ یوز کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی یعنی واٹر کی سکیرسٹی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ جو ہائیڈرو پاور پروجیکٹس ہے ہائیڈرو ہے نا الیکٹرک پاور پروجیکٹس ہے، تو یہ بھی ہمیں اس کے ذریعے بھی یعنی یہ بھی ایک واقعہ ہے جس سے یعنی یہ بھی ایک ریزن ہے، ایک کاز ہے جس سے واٹر کی سکیرسٹی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ جو ہے سیزنل ویریشن یعنی رین فال پیٹرن جو ہے نا اس میں چینج ہو رہا ہے، یعنی رین وقت پر یعنی جو ہے نا اس میں چینجز ہو رہے ہیں. تو جس ٹائم ہمیں بارش چاہیے اس ٹائم نہیں ہوتی ہے، تو جس ٹائم ضرورت نہیں ہوتی اس ٹائم پڑتی ہے. تو اس وجہ سے بھی واٹر کی سکیرسٹی ہو رہی ہے. تو یہ بھی ایک کاز ہے، ایک ریزن ہے جس سے ہم واٹر کی سکیرسٹی یعنی واٹر کی پانی کی ہے اس کی کمی ہو رہی ہے. تو یہ تھے کچھ یعنی کیا پڑھا ہمیں سکیرسٹی آف واٹر میں پڑھا ہم نے جو ریزنز تھے. ایک تو اوور پاپولیشن ہے اور ہمیں انکریزنگ بزنس ایکٹیویٹیز، ایکسیسو یوز آف واٹر. اس کے علاوہ جو انٹینسو انڈسٹریلائزیشن، ہائیڈرو الیکٹرک پاور پروجیکٹ جیسے ڈیمز وغیرہ ہم بنا رہے ہیں. اس کے علاوہ سیزنل ویریشنز یعنی چینجنگ پیٹرن آف رین فال. تو یہ کچھ کازز تھے، کچھ ریزنز تھے جن سے واٹر کی سکیرسٹی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ہم اب جو اور پڑھنا ہے وہ ملٹی پرپز پروجیکٹ میں ہم زیادہ تر جو ڈیمز ہے اس کے بارے میں پڑھیں گے. جو ڈیمز ہے تو ڈیمز ہم کیوں بناتے ہیں؟ تو ڈیمز ہم اسی لیے بناتے ہیں، ہمیں ڈیمز جو ہے وہ کہاں ہمیں یہ کس استعمال میں. تو دیکھو ڈیمز جو ہم بناتے ہیں یہ ہمیں اریگیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کے علاوہ ڈرنکنگ واٹر کے بھی لیے ہم ڈیمز بناتے ہیں، فشنگ فارمنگ کے لیے بھی بناتے ہیں، فلڈ کنٹرول کے لیے فلڈ کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی ڈیمز بناتے ہیں.
اس کے علاوہ جو کہیں پر خشک سالی ہو رہے تھے وہاں پانی مہیا کرنے کے لیے ڈیمز بناتے ہیں. تو یہ تمام جو کام ہے یہ یعنی اس لیے اس کو ملٹی پرپز پروجیکٹ کہا گیا ہے. یعنی اس سے اتنے تمام کام ہو رہے ہیں جیسے اریگیشن، ہائیڈرو پاور پروجیکٹ، ڈرنکنگ واٹر فیسلٹی، اسی طرح فش فارمنگ کے لیے، فلڈ کنٹرول کے لیے، ڈراٹس کے لیے یعنی ایٹسٹرا ان تمام کاموں کے لیے ہم یعنی ڈیمز کا استعمال کرتے ہیں. اس لیے اس کو کہا گیا ہے ملٹی پاور پروجیکٹس. ہاں، ملٹی پرپز پروجیکٹس یعنی وہ پروجیکٹ جس کو ہم مختلف کاموں کے لیے استعمال کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں ملٹی پرپز پروجیکٹس. تو ملٹی پرپز پروجیکٹس میں آپ نے کہا ڈیمز کا کتنا استعمال ہوا. اب یہ ہمیں دیکھنا ہے کہ اس ملٹی پرپز پروجیکٹ سے کیا یعنی کازز ہوئی ہے. اس کے جو یعنی اس کے جو کازز ہے وہ کیا ہے، اس کی جو ڈس ایڈوانٹیجز ہے وہ کیا ہے. ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے اس کا ڈس ایڈوانٹیج ہمارے یعنی سوشل انوائرمنٹ یا اکنامک پر پڑا ہے. یعنی ایک چیز تو یہ ہے، اس سے ریہیبلیٹیشن جو ہے نا، ریہیبلیٹیشن جب ہوئی ہے، ریہیبلیٹیشن مثال کے طور پر کہیں ہم نے ملٹی پرپز کوئی ڈیم بنایا تو وہاں کے جو لوگ ہیں ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنا پڑا، یعنی کسی دوسری جگہ پر شفٹ کرنا پڑتا. جب ان کو ریہیبلیٹیشن نہیں ملتی ہے، ریہیبلیٹیشن تو ان لوگوں کو دقت ہو رہی ہے، تو یہ ایک ریزن ہے، ریہیبلیٹیشن ایک ریزن ہے. تو اس کے سوا جب ان کو ریہیبلیٹیشن نہیں ملی تو انہوں نے بہت سے موومنٹس بھی اس کے خلاف چلائی. تو اس کے علاوہ جو اریگیشن پیٹرن ہے وہ چینج ہوا ہے. اریگیشن پیٹرن میں سے جو کراپنگ پیٹرن ہے وہ چینج ہوا. مثال کہ جہاں بھی انڈسٹریز لگے ہیں ڈیم کے ذریعے، جہاں بھی انڈسٹریز لگے ہیں وہاں وہی کراپس یعنی پروڈیوس کر رہے ہیں، کوئی وہی کراپس لگا رہے ہیں جو یعنی انڈسٹری میں کام آتے ہیں، جو ہمیں انڈسٹری کے لیے زیادہ ضرورت ہے. اس کے یعنی اس کراپنگ پیٹرن میں جو کراپنگ پیٹرن ہے یہ چینج ہوا، اور ہم زیادہ سے زیادہ سائل کو یوز کر رہے ہیں. یعنی سال میں 2 یا 3 فصل یعنی فصل کی یعنی اس کی اریگیشن اس کی ایگریکلچر کرتے ہیں. یعنی 2 یا 3 فصل ہم اگاتے ہیں سال میں تاکہ ہمیں زیادہ سے زیادہ یعنی منافع ملے. تو اس کے لیے جو سوائل جو ہے اس کی جو فرٹیلائزیشن ہے اس میں کمی واقع ہوئی ہے، اس میں کمی. تو یہ بھی ایک یعنی چینج ہے، ایک ریزن ہے. یعنی اریگیشن پیٹرن جو ہے یا کراپنگ پیٹرن ہے اس میں ویریشن آ گئی ہے، اس میں چینج آ گئی ہے ڈیو ٹو انڈسٹریز. اس کے علاوہ جو ڈرنکنگ واٹر ہے یعنی ڈرنکنگ واٹر ہے اس میں بھی چینجز آئی ہے، اس میں ڈرنکنگ واٹر میں کمی پائی گئی ہے. اس کے علاوہ اس ڈیمز کی وجہ سے جو کیا ہوا ہے، انٹر سٹیٹ ڈسپیوٹس ہوئے. انٹر سٹیٹس یعنی بہت سے سٹیٹس کے درمیان پانی کی قلت کے پانی کی وجہ سے یعنی کنفلکٹس ہوئے ہیں. جیسے آپ نے خود ہی مثال پڑھی ہے کہ 2 شہروں کے درمیان میں یعنی پچھلے سال ان میں پانی کی یعنی قلت کی وجہ سے یعنی ایک سٹیٹ چاہ رہا ہے کہ یہ پانی ہمیں ملنا چاہیے، دوسرا سٹیٹ یہ چاہ رہا ہے کہ یہ پانی ہمیں ملنا چاہیے. تو اس کی وجہ سے ان میں یعنی ڈسپیوٹس پیدا ہوئے. اس کو ہم کہتے ہیں انٹر سٹیٹ ڈسپیوٹس. اس کے علاوہ جو ڈیمز ہے ارتھ کوئک اس سے ہوئی ہے، یہ بھی ایک ریزن ہے. اس سے ارتھ کوئک یعنی ڈیمز کی وجہ سے ہو رہے ہیں، تو یہ بھی ایک کاز ہے، ریزن ہے. اس کے علاوہ جو اوک ریزن ہے، اس سے واٹر جو ہے وہ بہت پولیوٹ ہوا ہے، یہ بھی ایک کاز ہے. اس کے علاوہ جو یہ ایک کاز ہے، ڈیمز کی وجہ سے بہت سے ڈیزیز نے جنم لیا ہے. تو یہ کچھ کازز تھے، ریزنز تھے جس کی ڈیمز کی وجہ سے یعنی ملٹی پرپز پروجیکٹس کی وجہ سے ہوئی. تو کیا یعنی ریزنز ہے، ایک یعنی ریزن ہے ریہیبلیٹیشن ہے، دوسرا ہے اریگیشن پیٹرن چینجز یا کراپنگ پیٹرن چینجز. اس کے علاوہ لیک آف سوئل فرٹیلائزیشن یہ بھی ہوا، اور انٹر سٹیٹ ڈسپیوٹس، ارتھ کوئک، واٹر پولوشن اینڈ ڈیزیزز. تو یہ کچھ یعنی کازز تھے
ये कुछ काजेज़ थे, रीज़न्स थे जो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स की वजह से जो हुए। ये कुछ काजेज़ थे, रीज़न। अब पढ़ेंगे सॉल्यूशंस की तरफ, यानी कुछ सॉल्यूशंस है जो आपकी किताब में दिए हुए हैं। यानी कुछ सॉल्यूशंस है जिनसे हम जो वाटर है उसको बचा सकते हैं। ड्रिंकिंग वाटर जो है यानी फ्रेश वाटर है, इसको हम बचा सकते हैं कुछ हद के लिए। एक ये चीज़ है कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग एक स्टेप रेन वाटर हार्वेस्टिंग। मिसाल के जो रेन जब पड़ती है ना, उस रेन वाटर को हम यानी उसको बचाते हैं ताकि हम उसको फिर आने वाले वक्त में उसका यूज़ करें। तो इसको हम कहते हैं रेन वाशिंग। यानी इसका मतलब है कि वाटर को कैप्चर किया या स्टोर किया जाता है किसी यानी कोई किसी टैंक में, कहीं हमने कोई गड्ढा खोद दिया था, वहाँ जो रेन वाटर उसको बचाते हैं तो फिर उसको इरिगेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो इसको हम रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं। ये एक स्टेप है जिससे हम यानी एक स्टेप है जिसको हम जो वाटर को बचा सकते हैं, तो उसको आने वाले वक्त में इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा यह है रूफ टॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग। रूफ टॉप जो देखो, जो छतों से बारिश गिर रही है ना, तो इसको एक पाइप के ज़रिए, इस सारे पानी को एक पाइप के ज़रिए नीचे अंडरग्राउंड में स्टोर किया जाता है। उसको कहते हैं हम रूफ टॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग। तो रूफ टॉप जैसे ये ज़्यादातर जो राजस्थान जो है, शिलांग, राजस्थान, तमिलनाडु वगैरह, इन जगहों पर पानी की किल्लत होती है। तो यहाँ जो रूफ टॉप रेन हार्वेस्टिंग है, इसको यानी ये चीज़ें यहाँ लागू की जाती है, अडॉप्ट किए जाते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग। तो इस स्टेट में एक तमिलनाडु एक फर्स्ट स्टेट है जहाँ रेन वाटर टॉप जो है ना, ये रूफ टॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग को कंपलसरी किया गया है। यानी ज़रूरी हर घर के लिए कंपलसरी किया गया है और उसके लिए एक लीगल प्रोसीजर बनाया गया है कि हर घर को जो रूफ टॉप है रेन वाटर हार्वेस्टिंग है, इसको अडॉप्ट करना है। तो इसके अलावा जो हम जो वाटर की स्कैर्सिटी है, इसको हम कैसे बचा सकते हैं। इसके एक और स्टेप है कि हम यूज़ ऑफ मैन्योर्स एंड पेस्टिसाइड्स, जो हम इरिगेशन के लिए जो पेस्टिसाइड दवाई वगैरह का इस्तेमाल करते हैं ना, तो इसको हम यानी अगर इसका हम कम इस्तेमाल करेंगे तो हम वो यानी वाटर की स्कैर्सिटी, जो फ्रेश वाटर है, इसको हम यानी इसकी स्कैर्सिटी को यानी कम कर सकते हैं। जो वाटर को पोल्यूशन से बचा सकते हैं। इससे वाटर पोल्यूट हो जाता है, तो इसको वाटर हम पोल्यूशन से बचा सकते हैं। ये भी एक मेथड है वाटर की स्कैर्सिटी को यानी फ्रेश वाटर को बचाने में, पोल्यूट न किया जाए। ताकि ये भी एक मेथड है कि हम पेस्टिसाइड्स का कम यूज़ करें, जो मैन्योर्स वगैरह या पेस्टिसाइड्स है उनका कम यूज़ करें। इसके अलावा हमें जो है ना ट्यूबवेल्स वगैरह है, इनका भी इस्तेमाल यानी करना चाहिए। इससे भी हम वाटर की स्कैर्सिटी को बहुत हद तक काबू कर सकते हैं। ये तो कुछ स्टेप्स थे जो ये आपके चैप्टर में थे। यानी ये कुछ पहले हमने पढ़ा था, यानी जो वाटर है वो हमारे पास अवेलेबल कितना है। यानी 3/4 अर्थ में जो 3/4 है अर्थ, वो वाटर से कवर्ड है। बाकी जो है वो 1/4 है, वो लैंड है। इसके अलावा जो हमारे पास यानी जो 3/4 है, इसमें जो टोटल वाटर है वो 96.84% वो क्या है, ओशंस की सूरत में, जिसको हम डोमेस्टिक यूज़ में यानी नहीं ला सकते। इसके तरह जो फ्रेश वाटर है वो ऑनली 2%। अगर इसकी डिस्ट्रीब्यूशन हम करेंगे तो 68.7% आइस ग्लेशियर्स की वजह से की शक्ल में है, ग्राउंड वाटर 30% की शक्ल में। इसमें से जो सरफेस ऑफ वाटर लेस दैन 1%। फिर हम कहते हैं कि इंडिया जो है वो दुनिया में खाली 4% जो बारिश है वो रिसीव करता है। तो स्कैर्सिटी ऑफ वाटर में आपने पढ़ा, इसके काजेज़ क्या है। एक ओवर प्लांटेशन है, इंक्रीजिंग बिजनेस एक्टिविटीज़, एक्सेसिव यूज़ ऑफ वाटर रिसोर्सेज, इंटेंसिव इंडस्ट्रियलाइजेशन,
اور اس کے علاوہ آپ نے سیزنل ویریشن یہ کچھ کازز ہے. پھر جو ملٹی پرپز پروجیکٹ آپ نے پڑھا اس میں ڈیمز کی وجہ سے ڈیمز جو ہمیں وہ کس کام میں لاتے ہیں. ڈیمز جو ہم اریگیشن کے لیے استعمال کرتے ہیں, ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کے لیے استعمال کرتے ہیں, ڈرنکنگ واٹر کے لیے استعمال کرتے ہیں, فش فارمنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں, فلڈ کنٹرول کے لیے استعمال کرتے ہیں, ڈراٹس وغیرہ کے لیے. ان تمام چیزوں کے لیے ہمیں جو ملٹی پرپز پروجیکٹ کام میں لایا جاتا ہے. پھر اس کے کازز کیا ہے, جو ہے اس سے کیا ہے, سوشل کازز بھی ہوئی ہے, اکنامک کازز بھی ہوئی ہے, اور اس سے انوائرمنٹل کازز بھی ہوتے ہیں. جیسے ریہیبلیٹیشن ایک کاز ہے. ریہیبلیٹیشن اس کے علاوہ جو ہے چینجنگ کراپنگ پیٹرن یعنی ہوا ہے, یہ بھی ایک کاز ہے. ڈرنکنگ واٹر جو ہے نا اس کی سکیرسٹی ہوئی ہے, اس سے یہ بھی ایک کاز ہے. اس کے علاوہ جو ایک کاز ہے وہ انٹر اسٹیٹ ڈسپیوٹس, ارتھ کوئکس, واٹر پولوشن اینڈ کازز آف ڈیزیزز. تو یہ بھی ایک کچھ کازز ہے جسے ملٹیپل پروجیکٹس کی وجہ سے ہوئے ہیں. پھر ہم نے سولوشن کی طرف جانا. سولوشن کی طرف ہم نے کیا کرنا ہے, تو رین واٹر ہارویسٹنگ کر رہے ہیں, یعنی واٹر کو ہم کیپچر کر رہے ہیں, جو رین واٹر کو کیپچر کر رہے ہیں, اور روپ ٹراپ رین واٹر ہارویسٹنگ کر رہے ہیں, ہے نا. تو یہ کچھ سولوشنز ہے. اس کے علاوہ جو لیس یوز آف مینیورز اینڈ پیسٹیسائڈز, یہ کچھ میتھڈز ہے جس کو ہم واٹر کی جو سکیرسٹی ہے اس کو کچھ حد تک قابو کر سکتے ہیں. تو یہ امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا. تو چیپٹر کل ہم اس کے لیے سوال کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. باقی